بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. ماشاءاللہ ایک بجے ہماری صبح ہوئی ہے اور ابھی ایک سے تھوڑا اوپر ہے، صحیح ہے نا، سفر طے کرتے ہوئے. تو رات بھر تو ہم نے ادھر ریڑی گوٹ میں مچھروں سے جنگ کیا ہے، صحیح ہے نا. تو رات بھر جنگ رہا، صبح فجر ہونے کے بعد تھوڑی سی روشنی ہوئی ہے، مچھر کم ہوئے ہیں، پھر ہم لوگوں نے نیند پوری کی ہے. تو ابھی ہمارا ناکوا بھی آئے گا انشاءاللہ، یہاں سے روانگی ہے اللہ کا نام لے کر. اور رات کو بھی ہم نے کچھ نہیں کھایا، ہمارے پاس پانی نہیں تھا. نیا نیا سیٹ اپ آپ کو دکھایا تھا کل، ہم نے تیاری کی ڈھونڈے کی. اور دوسری بات یہ کہ ابھی پانی وغیرہ بھی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ کین وغیرہ یہ سارا پانی سے بھرا ہے. تو ابھی پھر پانی آیا تو پھر کھانا وانا پکا رہے، ابھی کھائیں گے یہاں سے تو پھر سفر طے ہوگا اور وہ سارا ولاگ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. یہ دیکھیں آلو بریانی بنانے کا ارادہ ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ پیاز لال ہو رہے. پورا ولاگ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے، صحیح ہے نا. اور اس دفعہ جو نئے مہمان ہیں، میں نے آپ کو کہا تھا کہ ان سے ملاؤں گا، تو چلیں آپ کو ملاتے ہیں اپنے مہمانوں سے، صحیح ہے نا. تو یہ ہمارے، سب سے پہلے آپ کو دکھاتا ہوں یہ کیمرہ مڑا، اور یہ ہمارے ماشاءاللہ عجب خان بھائی. اور کیا حال ہے عجب خان بھائی، پھر کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ اوکے کی رپورٹ دینی ہے؟ ماشاءاللہ شروع ہو گیا بھائی، شروع ہو گیا ماشاءاللہ، گیم آن ہے بھائی. اور یہ ہمارے جہاں زیب بھائی، ہاں انشاءاللہ یہاں سے روانہ ہوں گے اور اچھی اچھی خبر دیں گے بھائی انشاءاللہ. مزے مزے کی فشنگ دکھائیں گے یا نہیں دکھائیں گے؟ انشاءاللہ ہاں، کام شروع ہو گیا. ہاں یہ دیکھو کام چل بھی رہا ہے، یہ دیکھو یہ ماشاءاللہ یہ. اور یہ ہمارے ہیں جہاں زیب بھائی. جہاں زیب بھائی کیمرہ میں دیکھو ایک دفعہ، ہاتھ دلا دو ماشاءاللہ. تو اور کیا رپورٹ ہے پھر؟ کھانے کی رپورٹ ہے ابھی؟ بس ابھی تو کھانا ہے، پیٹ پوجا ہے، پھر کام دوجا ہے. صحیح ہے بھائی، یہ ہم دو ساتھی ہیں. اور مجھے ملا کر کے تین ساتھی ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ریڑی گوٹ کا علاقہ ہے. اور یہاں سے اپنا سفر طے کریں گے ہم، اور انشاءاللہ آخری پڑاؤ ہمیں ہمارا چرنا کہ کسی بھی پوائنٹ پہ ہوگا، کسی بھی نمبر پہ ہوگا. تو یہاں سے روانگی ہے، آپ لوگوں سے دعاؤں کی درخواست ہے. اور یہ ہم تین ساتھی پہ جا رہے ہیں، چوتھا میرا پارٹنر شعیب بھائی ہے، وہ بیمار پڑ گیا، وہ ہمیں ایک دو دن میں جوائن کر لے گا، یا ہو سکتا ہے ہمیں چرنا میں جوائن کر لے، صحیح ہے نا. تو ہم چار، یا پھر ایک ساتھی اور ہو جائے گا تو پانچ، اس سے اوپر نہیں ہے، صحیح ہے نا. ابھی تو فی الحال ہم تین ساتھی ہیں، دو ہمارے مہمان، ایک میں، صحیح ہے نا. تو ابھی پورا ولاگ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں جب تک ہمارے یہ پیاز لال ہو رہے ہیں، صحیح ہے نا. پھر کھانا وانا کھائیں گے، ٹائٹ ہو جائیں گے، چہرہ بھی آپ کو مرجھایا ہوا لگ رہا ہوگا کیونکہ کل سے بھوکے ہیں بھائی، نہ صبح کا ناشتہ ہے، نہ دن کا کھانا ہے، نہ کل رات کا کھانا ہے، صحیح ہے نا. تو شکار کے لیے یہ اتنا جد و جہد کرنا پڑتا ہے بھائی، ہاں صحیح ہے. بس دعاؤں کی درخواست ہے، ویڈیو پہ بنے رہیں، پورا ولاگ آپ کے ساتھ شیئر ہوگا، صحیح ہے نا، روزانہ کی بنیاد پہ. اوکے یہ بھائی ماشاءاللہ ہمارا یہ قورمہ تیار ہو گیا، ابھی آلو بریانی بنائیں گے. سمجھ میں آئی بات؟ آلو ہو گیا بھائی، ہاں ماشاءاللہ یہ چل رہا بھائی، آخری کا کلیئر ہے. آلو ڈالیں گے، اس کے بعد چاول ڈالیں گے ماشاءاللہ. آلو ہاں یہ بھائی، یہ ماشاءاللہ یہ چلے گا آلو، یہ زبردست. تو یہ ابھی ہم آلو بریانی بنانے کی تیاری میں لگے ہوئے، صحیح ہے نا. تو پھر سارا ولاگ دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی سفر چل رہا ہے ہمارا انشاءاللہ. ابھی یہاں سے ٹائٹ ہو جائیں گے کھا پی کر کے، آلو بریانی، پھر انشاءاللہ آپ کو آگے شکار ہی شکار ہے. بس ویڈیو کے ساتھ بنتے جاؤ، آتے جاؤ، آگے انشاءاللہ بھرپور آپ کو جو ہے نا فشنگ دکھائیں گے، صحیح ہے نا. بس ویڈیو کو لائک کرو اور چینل کو سبسکرائب کرو. لائک کرو گے ویڈیو کو، سبسکرائب کرو گے تو ہمارا حوصلہ بڑھے گا، اور ہمارا حوصلہ بڑھے گا تو کوشش اور بھی کروں گا کہ اچھی سے اچھی فشنگ دکھاؤں آپ کو، صحیح ہے میرے بھائیو. اوکے ماشاءاللہ بھائی، یہ ہمارا آلو بریانی تیار ہے، اور ساتھی نوش فرما رہے ہیں ماشاءاللہ. یہ ہمارے وی آئی پی،
ये हमारे माशाल्लाह अजब खान भाई, ये हमारे शाहजेब भाई और ये मैं। सही है, ओके। सारा ब्लॉग शेयर करते हुए वीडियो पे बने रहें, इंशाल्लाह अभी हमारा सफ़र शुरू होगा अल्लाह के फजल से, उसमें भी साथ रहें। ओके, अस्सलामुअलैकुम भाइयों। लगता ऐसा है कि आज का दिन भी हमारा यहीं पर गुजरेगा, क्योंकि जो नाकवा हमें यहाँ से चरना लेके जाना था वो अभी तक आया नहीं है और पानी का उतार लगा हुआ है और अच्छा खासा उतर गया। ये मेरे पीछे आप ये डीलर देख सकते हो, ये जितना निशान है ना इतना पानी उतर गया। सही ना, ये देख, तो ये इतना पानी उतर गया तो आज भी मुश्किल है। आप रेड़ी गोट का इलाका देख सकते हो, ये देखें ये रेड़ी गोट का इलाका, ये सामने मैंग्रोव्स। सही है ना, ये शाम का वक्त हो गया है, मगरिब होने वाली है, सूरज गुरूब हो चुका है। ये ढूंढे में हमारा सारा सामान, हमारा साथी आराम फरमाते हुए, सारी तैयारियां हैं। सही है मेरे भाई, तो ये सूरत हाल है। तो इंशाल्लाह देखो फिर क्या होता है फिर आगे का व्लॉग, क्योंकि रात को तो वीडियो बना नहीं सकता भाई, क्योंकि एक तो मोबाइल में चार्ज भी नहीं है, ये वीडियो अपलोड हो जाए यही बड़ी बात है, और जो हमारे डुंडे का बैटरी है वो इतना है कि बस सिर्फ सलब स्टार्ट के लिए, उसके बाद जब हमारा कश्ती रवाना होगा फिर चार्जिंग वगैरह होगा मोबाइल का। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कल के व्लॉग में। तो इंशाल्लाह रोज़ाना की बुनियाद पे आप हमारे साथ रहें, कल का व्लॉग फिर आपसे शेयर करें। सही मेरे भाइयों, अस्सलामुअलैकुम।